नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डुड्डी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से आपके सामने लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर बयान किया जाता है और मैं इस मकसद के लिए आपके सामने वक्तन फ़वक्तन अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ। आज मैं जिस मौजू पर आपके सामने बोलूँगा उसका उन्वान है मादी मसाइल पर इंसान की फ़तह, यानी कि साइंस, मुशाहदाती और तजर्बाती रवैये। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान आपका अपना यूट्यूब चैनल है। मैं उम्मीद करता हूँ और तवक्को करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी गई मालूमात और गुजारिशात बर वक़्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके अजीज़ व अकारब और दोस्त अहबाब उनसे इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान की तरफ से आपके सामने ये जो प्रोग्राम बयान किया जा रहा है, आज ये जदलियाती लिबरलिज़म का एपिसोड नंबर 12 है। आपको पता है कि मैं मुशाहदाती और तजर्बाती रवैयों के बारे में आपसे बयान कर रहा हूँ। कल मैंने गैलीलियो गैलीली, जो इटली के अजीम मुफक्कर थे, उनके बारे में आपको बताया। ये भी पहले आप समझ चुके हैं कि जादुई रवैयों और उसके बाद फिर अक़ली रवैयों के बाद मुशाहदाती और तजर्बाती रवैये वजूद में आए। जो थे अपने अक़ली रवैये, वो तो यूनान में वजूद पजीर हुए और उससे पहले जादुई रवैये, ये तो गार के इंसान के रवैये थे। उसके बाद अक़ली रवैये यूनान में वक़ू पजीर हुए और बाद अज़ा मुशाहदाती और तजर्बाती रवैये जो अहले मगरब ने इनको फ़रोग़ दिया। फ्रांसिस बेकन और रेने डिकार्ते, ये दो इब्तदाई मुफक्कर थे। फ्रांसिस बेकन बरतानिया के थे और रेने डिकार्त ये फ़्रांस के थे। इन दोनों नौजवानों ने अपने अपने ख़यालात जो थे वो इस तरह पेश किए। इन्होंने बताया कि मादी अशिया को समझने के लिए, मादा को समझने के लिए गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र इस्तेमाल करना पड़ेगा और चीज़ का सबसे पहले मुशाहदा करना पड़ेगा, फिर कुछ मफरूज़े अख्तियार करने पड़ेंगे, एक या दो या एक से ज़ायद मफरूज़े अख्तियार करेंगे। उन मफरूज़ों पर फिर तजर्बात करेंगे, उन्हें तजर्बाती कसवटी से गुजारेंगे। अगर तजर्बात के ज़रिए वो मफरूज़ा दुरुस्त साबित हो जाए तो उसे मान लिया जाएगा और जो मफरूज़ा गलत साबित हो उसे मुस्तरद कर दिया जाएगा। इसको लेकर, इस तजर्बाती और मुशाहदाती रवैया को लेकर अहले मगरब में से 4 नौजवान मैदान में उतरे। ये मैं कल आपको बता चुका हूँ। इन चारों नौजवानों में से पहले गैलीलियो गैलीली थे, जिनके बारे में कल मैंने आपको बितफसील बताया है, और उनके साथ साथ दूसरे नंबर पर विलियम हार्वे थे। ये भी इंग्लिस्तान से इनका ताल्लुक़ है। गैलीलियो का ताल्लुक़ इटली से था। इसके बाद जर्मनी के जून्स किपलर मैदान में आए और जून्स किपलर के साथ साथ बरतानिया के ही सर आइज़क न्यूटन, जो कि एक अजीम साइंसदान साबित हुए बाद अज़ां, तो वो मैदान में उतरे। उस वक़्त पूरी मशरक़ी दुनिया गहरी नींद सोई हुई थी। सिर्फ़ अहले मगरब जाग रहे थे। अहले मगरब को पता था कि जज्बाती रवैये क्या हैं, गैर जज्बाती रवैये क्या हैं, मादा की तहक़ीक़ात कैसे की जाती है, गैर मादी मसाइल को हल कैसे किया जाता है, यानी समाजी मसाइल को हल करने का तरीक़ेकार क्या है, यानी कि वो मज़हब है या कोई नज़रियात हैं। तो और इसी तरह जो मादी मसाइल हैं उनको हल करने का तरीक़ेकार क्या है। तो इस पर बहस सिर्फ़ अहले मगरब में हो रही थी। मशरक़ी दुनिया इससे बिल्कुल दूर थी और उनको कुछ इल्म न था। ये लोग खा रहे थे, पी रहे थे और बस ख़त्म हो रहे थे, मर रहे थे। इनके पास इस किस्म की कोई ताक़ीक़ थी ही नहीं। यही वजह है कि अहले मगरबी दुनिया में गालिब आए। आज वही लोग साइंस की तरक्की की बदौलत दुनिया में सबसे आगे हैं। तो मैं कल मुशाहदाती और तजर्बाती रवैयों के हवाला से गैलीलियो गैलीली, जो इटली के नामवर एक मुहक्क़क़ थे, उनके बारे में बता चुका हूँ। आज मैं आपको
برطانیہ کے ولیم ہاروے کے بارے میں بتاؤں گا کہ انہوں نے مشاہداتی اور تجرباتی رویوں میں کیا کمال دکھایا۔ ولیم ہاروے نے اہل برطانیہ کو یہ بتایا اور اہل مغرب کو اس بات کی طرف قائل کرنے کی کوشش کی کہ مادی اشیاء کو سمجھنے کے لیے ہمیں فرانسس بیکن اور رینے ڈیکارت کا راستہ اختیار کرنا ہوگا اور گلیلیو گلیلی کا، ان تینوں آدمیوں کا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ اگر ہم مادی اشیاء کو سمجھنے کے لیے جذباتی رویوں سے کام لیں گے تو ہم مادی اشیاء کو نہیں سمجھ سکتے۔ اس وقت لوگوں کا یہ خیال تھا کہ خوراک جو ہے وہ منہ سے دل میں آتی ہے۔ تو ولیم ہاروے کا جو اصل فیلڈ تھا، موضوع تھا، وہ تھا دل پر انہوں نے تحقیق کی۔ اس پر انہوں نے مشاہداتی اور تجرباتی رویوں کو اپنایا کہ دل کیا ہے، دل کا فنکشن کیا ہے، خون کیسے حرکت کرتا ہے یا ساکن ہے، اور دل کیسے کام کرتا ہے، اس پر اس نے کام کیا ولیم ہاروے نے۔ اس وقت لوگوں کا یہ خیال تھا، پرانے زمانے سے یہ خیال چلا آ رہا تھا کہ خوراک منہ سے دل میں آتی ہے، اور دل جو ہے یہ سوچنے کا مقام ہے، یہ سوچتا ہے دل، اور دل روحیں پیدا کرتا ہے۔ یہ عجیب و غریب قسم کے خیالات تھے دل کے بارے میں۔ اور یہ بھی لوگ کہتے تھے کہ یہ خون جو ہے یہ رگوں میں یا شریانوں میں رکا ہوا ہے، چلتا نہیں۔ تو ولیم ہاروے نے تجربات کیے، وہ دیکھ چکا تھا کہ فرانسس بیکن نے ہمیں کیا طریقہ بتایا، رینے ڈیکارت نے ہمیں کیا طریقہ بتایا، اور گلیلی تو پھر پھانسی کے پھندے پر بھی بیچارہ چڑھنے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ اس کو تو اہل مذہب نے پھانسی دینے کے لیے جیل میں بند کر دیا تھا کہ اس کو پھانسی دے دو، یہ عجیب باتیں کرتا ہے، یہ کہتا ہے کہ مادی چیزوں کو سمجھنے کے لیے جو ہے وہ تجربات اور مشاہدات کرو۔ مذہب کو یہ غالب بھی نہیں سمجھتا، حالانکہ وہ بیچارہ مذہبی آدمی تھا، باریش تھا گلیلی، لیکن اس کو پھانسی دینے کے لیے اہل مذہب تو تیار ہو گئے تھے۔ تو ولیم ہاروے نے تجربات کیے، اس نے جانور لیے چھوٹے، بلی ہے مطلب ہے، اور بکری ہے، یا اور اس قسم کے چھوٹے چھوٹے جانوروں پر اس نے مشاہدات کیے، ان کے دل نکالے اور دل کو اس نے دیکھا، اس نے چیر کر دل کو دیکھا تو اس کو پتہ چل گیا کہ دل کے 4 خانے ہیں، اور اس کے ساتھ کون کون سی جو ہے وہ رگیں اٹیچ ہیں دل کے ساتھ، نتی ہیں، خون کیسے مطلب ہے خون رگوں میں حرکت کرتا ہے، کس طرح حرکت کرتا ہے، یہ ساری اس نے تجربات کر کے پتہ چلایا۔ اور اس نے اپنی کتاب 1628 میں جو لکھی، حیوانوں میں دل اور خون کی حرکت پر ایک تشریحی مقالہ، یہ لکھا اس نے۔ اس مقالہ میں اس نے بتایا کہ دل جو ہے اس میں خوراک نہیں آتی، دل میں خون ہوتا ہے، اور دل جب دھڑکتا ہے تو اس وقت دل سے خون شریانوں میں جاتا ہے، اور پورے جسم میں شریانیں پھیلی ہوئی ہیں، ان شریانوں میں خون جاتا ہے دل کی دھڑکن سے، اور پھر پورے جسم کا چکر لگا کر خون جو ہے وہ وریدوں کے راستے واپس دل میں ہی آ جاتا ہے۔ اس قسم کی باتیں اس وقت کے لوگوں کے لیے بڑی عجیب تھی، یعنی 1628 میں ان کی یہ کتاب آئی، تو اس وقت کے لوگ تو یہ خیال کرتے تھے کہ خوراک جو ہے منہ سے دل میں جاتی ہے، دل روحیں پیدا کرتا ہے، اور دل جو ہے یہ سوچنے کا مقام ہے۔ حالانکہ دل تو ایسا کوئی کام نہیں کرتا، دل میں تو خون تھا، لیکن تجربہ کسی نے نہیں کیا، کسی جانور کو چیر پھاڑ کر اس کا دل کیا جائزہ نہیں لیا، کسی نے دل پر تجربات نہیں کی۔ یہ ولیم ہاروے پہلا شخص تھا جس نے اس پر تجربات کیے، اور اس نے لوگوں کو بتایا کہ دل جب دھڑکتا ہے تو خون پورے جسم میں جاتا ہے شریانوں کے ذریعے، اور پھر واپس وریدوں کے راہ سے واپس دل میں آ جاتا ہے۔ اور اس نے اس بات کی وضاحت کی کہ خون جو ہے یہ کوئی منجمد شے نہیں ہے، وریدوں اور شریانوں میں رکا ہوا نہیں ہے، بلکہ یہ حرکت کرتا ہے۔ تو اس کے ان تجربات نے ایک انقلاب برپا کر دیا دل کے بارے میں، مطلب اس نے جو کچھ کہا لوگ حیران ہو گئے۔ اب اس کی تحقیقات کو سامنے رکھ کر لوگوں نے مزید تحقیقات شروع کر دی۔ اسی طرح 1651 میں اس کی ایک اور کتاب آئی، حیوانات کے عمل تولید پر ایک نظر، یعنی اس نے اور بھی کئی فیلڈز کے اندر کام کیا، لیکن اس کا اصل اور بیسک کام جو تھا وہ دل پر تھا، شریانوں پر تھا، وریدوں پر تھا، اور خون کی حرکت پر تھا۔ اس بارے میں اس نے جو نظریات اور مشاہدات اپنے پیش کیے،
ان سے نتیجہ اخذ کر کے اور بھی کئی لوگوں نے مطلب ہے اس فیلڈ میں قدم رکھا، تو گویا کہ ولیم ہاروے کے مشاہدات اور تجربات جو تھے وہ اس وقت کے مفکرین کے لیے ایک بہت بڑا درس تھے، بہت بڑا سبق تھے، اور ان کے لیے ایک بنیاد ثابت ہوئے۔ آئندہ آنے والے لوگوں نے مشاہدات اور تجربات کو ہی اپنی زندگی کا جز بنا لیا اور اس میدان میں آگے آگے بڑھتے چلے گئے۔ تو یہ ولیم ہاروے انگلستان کے ایک عظیم مفکر تھے۔ ان کا انتقال 1857 میں ہوا، کیونکہ یہ برطانیہ میں پیدا ہوئے تھے، لہٰذا وہیں اس کا لندن شہر میں انتقال ہوا۔ اور انہوں نے جو کچھ مشاہدات اور تجربات، یعنی مشاہداتی اور تجرباتی رویوں کے میدان میں جو کارہائے نمایاں انجام دیے، وہ رہتی دنیا تک یاد رکھے جائیں گے۔ آج بھی سائنس کی کتابوں میں ولیم ہاروے کو یاد کیا جاتا ہے اور ان کے کارناموں کو بیان کیا جاتا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔